السلام علیکم میرے پیارے ہندوستانی بھائیوں دوستوں بزرگوں اور میری پیاری ماں بہنوں آپ دیکھ رہے ہیں دل کی آواز اور دل کی آواز کے ساتھ میں واحد ہاشمی آج ہمارے ڈاکٹر محمد فاروق صاحب کے پاس آئے ہوئے ہیں جو آشیانہ گروپ کے فاؤنڈر اینڈ چیئرمین ہیں ماشاءاللہ آپ لوگوں نے ہمارے اس دل کی آواز کے چینل میں دیکھا ہے کہ یہ بخوبی بڑی اچھی خدمت کو انجام دے رہے ہیں حکومت بات کی تو چلیے آج ہم ان سے ان کی دل کی آواز دینے کے لیے ہیں ان کی دل کی آواز آپ سب لوگوں کو تہ دل سے عید مبارک کہنا چاہتی ہے جیسا کہ یہاں پر فریزر ٹاؤن میں بارش ہو رہی ہے اللہ کی رحمت برست رہی ہے اور اللہ کی رحمت برستنے کے وقت ہم اپنے ڈاکٹر فاروق صاحب کی دل کی آواز سننے کے لیے جا رہے ہیں چلیے ان کی دل کی آواز سنتے ہیں جیسا آپ جانتے ہیں دل سے جو بات نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے چلیے سنتے ہیں ڈاکٹر فاروق صاحب کی دل کی آواز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں ہمارے سب بھائی بہنوں بچوں کو دل کی گہرائیوں سے عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں اور آپ سب کو یہ دعا ہماری ہے کہ آئندہ سال جو رمضان آئے گا تب تک ہے نا یہ کرونا کا خاتمہ ہو جائے انشاءاللہ ہم سب مل کر یہ عید میں دعا کریں اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں عید کی دن کی دعا جو ہے قبولیت کی قبولیت کا دن ہے تو اس وقت کی دعا اللہ قبول کرتا ہے ہم سب مل کر ہمارے پورے دنیا میں جو یہ وبا پھیلی ہے اس کا خاتمہ کے لیے اور سب کی صحت کے لیے اور جو بدحالی ہو چکی ہے غریبوں کے امیروں کے ہر ایک آدمی پریشان ہے کاروبار سے لے کر صحت سے لے کر ہر چیز سے لے کر اس کا ہے نا حل اللہ تعالیٰ ہے نا آسانی سے نکالے پھر سے میں آپ لوگوں کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اس چیز مبارک سے بات چیت کرتا ماشاء اللہ دوستوں ابھی بھی آپ نے ہمارے ڈاکٹر محمد فاروق صاحب کی دل کی آواز سنی وہ آپ سب لوگوں کو دل کی گہرائیوں سے عید مبارک دے رہے ہیں عید مبارک کہہ رہے ہیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ کی رحمت برس رہی ہے اور یہاں پر عید کی مبارکباد پیش کر رہے ہیں اور یہ بھی دعا کر رہے ہیں کہ اللہ اس بیماری کا جلد سے جلد خاتمہ کر دے آنے والے رمضان کے مہینے کی بھی ابھی سے اس کی یاد کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اللہ پاک ہمارا آنے والا رمضان جو ہے اچھے سے گزرے چلیے انشاءاللہ ہم سب مل کے اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ سب کے حق میں خیر کا فیصلہ کرے عافیت کا فیصلہ کرے اور سب تمام عالم مسلمانوں کی حفاظت کرے اور سب کی مدد کرے چلیے انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے کسی ایک اچھے انسان کی دل کی آواز کے ساتھ کوئی بھی خوبصورت میسج کے ساتھ خدا حافظ السلام علیکم جے ہند جے کرناٹکا عید مبارک